الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله الكريم. اما بعد، میرا آج کا ٹاپک والدین کے حقوق ہے. اسلام میں والدین کا حق بہت بڑا ہے. اللہ نے قرآن میں اپنی عبادت کا حکم دینے کے بعد والدین کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا ہے. والدین کو ڈانٹنے بلکہ انہیں اوف کرنے سے بھی روکا ہے. اللہ نے ہمیں یہ حکم دیا کہ والدین کے حق میں یہ دعا کرے، رب الحموما کما ربا یعنی صغیرا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شرک کے بعد والدین کو نافرمانی کو بہت بڑا گناہ بتایا. والدین کی نافرمانی کرنے والا اللہ اس کی کسی بھی عبادت کو قبول نہیں فرمائے گا. جو والدین کی نافرمانی کرتا ہے اللہ اسے آخرت سے پہلے دنیا میں بھی عذاب دیتا ہے. طبرانی کی روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی رضا مندی والدین کے رضا میں، اللہ کی ناراضگی والدین کی ناراضگی میں ہے. اللہ سے یہ دعا ہے کہ ہمیں والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.